अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो बड़ी अहम खबरें हैं जो आज के ब्लॉग के अंदर हमने आपके साथ डिस्कस करनी है। एक तो यह है कि तरीके इंसाफ की क़ियादत ने डोनाल्ड ट्रंप से एक इमरान खान साहब के हक के अंदर ट्वीट कराने के लिए कोशिशें की हैं और उनकी कोशिश को एब्सोल्युटली नॉट का जो वो जवाब मिला है। अब ये किसने कोशिशें की, इसके बारे से सीनियर सहाफ़ी मोनी फारूक ने बड़े इंकशाफात किए, वो आज के ब्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। और दूसरी जानब हुकूमत ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि इमरान खान साहब की रिहाई हो और रिहाई के बाद यानी कि उनको अडियाला जेल से निकालने के बाद उनको उनके घर जमान पार या फिर बनी गाला के अंदर हाउस अरेस्ट किया जाए। तो क्या अब इमरान खान के साथ गवर्नमेंट की किसी लेवल के ऊपर डील हो रही है या फिर क्या गवर्नमेंट जो है वो इमरान खान को जेल के अंदर रख नहीं पा रही, ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी आज के ब्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। आपको बताएं नाज़रीन के तरीके इंसाफ हर मुमकिन कोशिश कर रही है, चाहे वो प्रोटेस्ट हो, चाहे वो रैलियों की सूरत के अंदर हो, चाहे वो आलमी मीडिया को इनके इंटरव्यू हो, या फिर अब जो बरतानिया, अमेरिका, यूरोपीय यूनियन की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालने की कोशिशें की जा रही हैं कि इमरान खान साहब का 9 मई का ट्रायल न किया जाए, इमरान खान को कुछ रिलीफ जो है वो हासिल हो, इमरान खान की रिहाई को मुमकिन बनाया जाए। तो इन तमाम कोशिशों के बाद एक तरफ तरीके इंसाफ ने अब मुज़ाकरात भी शुरू कर दिए। तरीके इंसाफ अपने बयानिए से बैकफुट के ऊपर आ गई है। दो बयानिए से बेसिकली वो बैकफुट के ऊपर आई है। एक तो ये कि हम गवर्नमेंट के लोगों से, सियासी लोगों से बात नहीं करेंगे, हम आर्मी चीफ और DGI से बात करेंगे। तो आप गवर्नमेंट ये के साथ तरीके इंसाफ जो वो गवर्नमेंट को एंगेज कर रही है, कोशिश कर रही है कि गवर्नमेंट कहीं पर उनको कोई सेफ वे जो है वो दे ताकि इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो या फिर तरीके इंसाफ की जो सख्तियां हैं ना उनको कम किया जाए। और दूसरी जानब तरीके साहब का एक बयानिया था एब्सोल्युटली नॉट का कि हमने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट का, अमेरिका ने इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गिराई और अब वही तरीके इंसाफ है, मिन्नतें तरले हो रहे हैं। अमेरिका से कहीं पे एक ट्वीट अगर आ जाता है तो उसके ऊपर यहाँ पे वो डड्डू छलांगे जो वो लगाई जाती हैं पाकिस्तान के अंदर। ये तरीके इंसाफ ने गोया अपना जो उनका बयानिया था उसको पसे पुश डाल दिया, या फिर आप यूं भी कह सकते हैं कि उसको अपने पाँव के नीचे जो है वो रौंद के ये कह दिया है कि हमने जो बयानिया उस वक्त डेवलप किया था वो तमाम का तमाम एक हवाई बयानिया था, यानी कि झूठ के ऊपर जो वो मबनी था। तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट अमेरिका ने नहीं गिराई और बाद में इमरान खान साहब ने इसके ऊपर कई जो वो मौक़िफ़ अपनाए, हर मौक़िफ़ पहले मौक़िफ़ से जो वो उनका डिफरेंट होता रहा। अब मामला ये है कि गुज़िश्ता रात मुनी फारूक के प्रोग्राम के अंदर ही थे जो है वो राना सनाउल्लाह साहब, मुशीर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ के, तो उन्होंने वहां पे एक बात की। उन्होंने ये बात की कि अगर अदालतें इमरान खान साहब को जो है वो सब जेल उनके लिए करार देती हैं, चाहे वो जमान पार को बनी गाला हो, तो गवर्नमेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं है, गवर्नमेंट को इसके ऊपर कोई शिकवा नहीं है, कोई मसला नहीं है। अगर अदालतें इजाजत देती हैं तो इमरान खान साहब को आप बनी गाला के अंदर शिफ्ट कर दें, आप वहां पे जमान पार्क के अंदर कर दें। कहने का मतलब ये है कि एक तरह से ये एक आप इसको इंडिकेट भी समझ सकते हैं, ये ग्रीन इंडिकेट है कि इमरान खान साहब के लिए आप अगर अपील डालते हैं कि इमरान खान साहब की चाहे सेहत को जो वो टारगेट किया जाए या कोई भी जो है वो चीज़ सामने अदालत की रखी जाए कि अब उनको हाउस अरेस्ट किया जाए अडियाला जेल के बजाय, तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट इसके ऊपर रेजिस्ट नहीं करेगी। और गवर्नमेंट भी शायद ये चाह रही है कि किसी लेवल के ऊपर मामला जो वो तय हो जाए और तय ऐसे हों कि ये जो लॉन्ग मार्च, धरने, जलसे, कहीं पे मैशत को डीरेल करने की जो कोशिशें होती हैं वो तरीके साफ छोड़ दे। और आप जो राना सनाउल्लाह का जो बयान है, अगर आप उसको इस कंटेस्ट के अंदर देखें, एक तो आलमी मीडिया का प्रेशर है, आलमी दुनिया जिसके अंदर यूरोपियन कंट्रीज हैं उनका पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर है, और अब सबसे बड़ी बात कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप आ रहे हैं जो इमरान खान साहब यानी कि जिनके ऊपर तकिया किए बैठे, पूरी की पूरी तरीके इंसाफ इस वक्त उनके ऊपर तकिया की हुई है कि हमें जो है वो पहले निकाला गया था और निकाला जो बाइडन की गवर्नमेंट के अंदर किया गया था, तो अब ट्रंप चाचू वापस आ रहे हैं तो इमरान खान साहब को बचाएंगे। ये तरीके इंसाफ के जो लोग हैं वो अभी यही जो वो ख्याल करें, लेकिन शायद गवर्नमेंट ये चाह रही हो कि जो गर्मी है उसको थोड़ा सा डाउन किया जाए। और चूंकि आपको भी पता है कि पाकिस्तान के मुआशी इकानमी जो कंडीशन है वो काफी बेहतर हुई है, और गुज़िश्ता रोज बल्कि इमरान साहब ने जब साफियों से अडियाला जेल के अंदर बात की तो उन्होंने भी चीज को एक्सेप्ट किया कि गवर्नमेंट ने अपनी पोटेंशियल्स दिखा के जो हमारी मैशत डूबती हुई मैशत थी उसको इन्होंने बचा लिया। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि आप एतराफ कर रहे हैं कि पाकिस्तान की मैशत जो है वो डूब रही थी, पाकिस्तान डिफॉल्ट के करीब था, और इमरान साहब उस वक्त रोज ये कहा करते थे कि पाकिस्तान जो वो श्रीलंका बनने जा रहा है, पाकिस्तान डिफॉल्ट हो जाएगा। तो अल्लाह ने किया कि वो पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं हुआ, और इसके अंदर जो PDM-1 की गवर्नमेंट है जिसके अंदर शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बनाया गया था, तो उन्होंने उस वक्त कड़े वक्त के अंदर काम किया उनकी टीम ने,
آرمی چیف نے ان کو سپورٹ کیا اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ اب پرچی کے اوپر جو ہے وہ آ گئی ہے، اور تحریک انصاف کے بانی جن سے آپ یہ توقع ہی نہیں کر سکتے وہ کبھی ایسا کہ اب وہ بھی اعتراف کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ نے پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو بچا لیا ہے۔ تو یہ میرے خیال میں اس گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑی شاباشی بھی جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی شاباش ہے کہ آپ کا دشمن جو ہے وہ جو آپ کا حریف ہے وہ بھی اس بات کو تسلیم کر رہا ہے کہ گورنمنٹ نے اگر کام کیا ہے تو معیشت کے میدان کے اندر وہ تگڑا کام کیا ہے اور انہوں نے پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے گویا بچا لیا۔ تو اب یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کے لیے یہ چیزیں ہو جاتی ہیں، مذاکرات جیسے کہ وہ چل پڑیں، تو اس کے والے سے بھی یہ کہا گیا کہ یہ تھوڑے دنوں کے اندر یہ پتہ چل جائے گا کہ کس لیول کے اوپر جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے والے سے کیا چیز ہوتی ہے؟ پہلے تو گورنمنٹ نے یہ انڈیکیٹ دیا تھا کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے اور 9 مئی کے سزاؤں کے حوالے سے بات نہ کی جائے، ورنہ جو وہ یہ کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں اس کے اوپر ہم مذاکرات نہیں کریں گے، کمیٹیاں ٹوٹ جائیں گی۔ لیکن اب یہ ہے کہ تحریک انصاف بانی عمران خان صاحب کو یہ جا کے گارنٹیاں دے رہے ہیں کہ آپ کی جو رہائی ہے اس کو ہم نے جو وہ شرط کے طور پہ رکھا ہوا ہے، آپ کی رہائی کی ہم بات کر رہے ہیں۔ تو دیکھنا ہی ہے کہ اس کے اوپر کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ لیکن اب میرے خیال میں اگر تحریک انصاف جا کے پٹیشن ڈال دیتی ہے یا پھر آنے والے دنوں کے اندر شاید تحریک انصاف کی جانب سے کوئی پٹیشن جو ہے وہ عدالت کے اندر موو ہو جائے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل کے بجائے ان کے گھر کو جو ہے وہ سب جیل قرار دیا جائے اور وہاں پہ عمران خان صاحب کو رکھا جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ بشرا بی بی کی جب گرفتاری ہوئی تھی تو سب سے پہلے ان کو ان کے گھر کے اندر جو سلمان پاک کا گھر ہے اسی کو سب جیل قرار دے کے وہاں پر ہی ان کو کچھ ہفتے جو وہ رکھا گیا تھا۔ پھر بعد میں انہوں نے کہا تھا نہیں ہم نے جیل کے اندر رہنا، مجھے کوئی خصوصی پروٹوکول جو ہے وہ نہیں چاہیے، میں جو سزا مجھے ملی ہے میں نے جیل کے اندر کاٹی ہے، تو پھر ان کو جیل کے اندر جو ہے وہ بھیجا گیا تھا۔ ایک تو معاملہ یہ ہے، اور دوسری جانب جو بڑی حیرت انگیز چیز ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ تحریک انصاف نے بڑی جو ہے وہ امیدیں لگا رکھی تھی، اور ٹرمپ کا الیکشن جیتے ہوئے کئی ہفتے ہو گئے، جنوری کے میرے خیال میں پہلے ہفتے ہی انہوں نے جو وہ حلف اٹھا لینا ہے، وہ امریکہ کے صدر بن جائیں گے، اور اس کے لیے انہوں نے اپنی ٹیم ورک شروع کر دی ہے۔ بلکہ ان کے جو مشیر جو فارن افیئر کے جو انہوں نے بنائے گرنیل صاحب، تو انہوں نے تو کافی ٹویٹیں کھڑکائی ہیں عمران صاحب کے حق کے لیے۔ تو اب تحریک انصاف مایوس ہو گئی تھی کہ ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ کو اتنے ہفتے ہو گئے جیتے ہوئے تو ایون کہ سنگل ٹویٹ تک نہیں آئی ان کی جانب سے، کہیں پر کسی انٹرویو کے اندر کسی جو ہے وہ میڈیا ٹاک کے اندر انہوں نے عمران صاحب کا نام نہیں لیا۔ اور تحریک انصاف یہ سمجھ رہے تھے کہ جیسے ٹرمپ آئے گا سب سے پہلے کہے گا کہ میرا ساتھی وہاں پہ پاکستان کی جیل کے اندر بند ہے، اسے فوری طور پر رہا کیا جائے، یا پھر ٹرمپ چاچو جو ہے وہاں سے ہیلی کاپٹر بھیجیں گے اور عمران خان صاحب کے لیے اڈیالہ کے دروازے کھلیں گے، ان کو پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر شفٹ کیا جائے گا اور وہ نیکسٹ پاکستان کے پرائم منسٹر ہوں گے۔ لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو اب منیف فاروق نے ایک انکشاف کیا اپنے بلاگ کے اندر کہ تحریک انصاف کے ایک قیادت کے اندر جو وہ ایک نامور شخص ہیں، انہوں نے امریکہ کے اندر ایک پاکستانی موجود ہیں جن کے بڑے پیمانے کے اوپر اثر و رسوخ ہے امریکہ کے اندر اور دیگر یورپین کنٹری کے اندر، تو ان کے ساتھ انہوں نے ٹیلی فون ایک رابطہ کیا ہے جس کے شواہد، جس کے ایویڈنس، جس کے ثبوت جو ہے وہ موجود ہیں، اور ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے وہ ٹرمپ کے جو بیٹے ہیں نا ان کے ساتھ آپ جو وہ بات کریں اور ان کے ساتھ بات کر کے آپ ایسا کریں کہ ٹرمپ کو اس چیز کے اوپر قائل کروائیں کہ وہ عمران خان صاحب کے حق کے اندر ایک سنگل ٹویٹ کر دے، زیادہ کچھ نہیں کرے، صرف ایک سنگل ٹویٹ کر دے تاکہ پاکستانی گورنمنٹ کو احساس ہو جائے، اور یہ ٹویٹ ان کے صدر امریکہ کے بننے سے پہلے جو وہ کیا جائے تاکہ پاکستان کو پتہ چل جائے کہ اب تو ٹرمپ آ گیا ہے، اب تو عمران کو وہ چھڑوائے بنا نہیں رہے گا، اور ابھی وہ صدر نہیں بنا تھا تو پہلے اس نے ٹویٹ کھڑکا دی۔ تو تحریک انصاف کی اب خواہش لگی لپٹی جو رہ گئی نا وہ صرف اتنی رہ گئی ہے کہ صرف ایک سنگل ٹویٹ، اب سنگل ٹویٹ تک بات اس لیے پہنچی ہے کہ ظاہر آپ بھی شرمندہ ہیں، یہ لوگ شرمندہ ہیں جنہوں نے اتنی بڑی کمپین کی وہاں پہ ٹرمپ کے لیے، ٹرمپ کے حق کے اندر نعرے لگائے گئے، اور ابھی اس کا ایک مشیر بنا ہے تو اس کو پاکستان تحریک انصاف نے اپنے کندھوں کے اوپر گویا بٹھایا ہوا ہے۔ اس کے آپ ٹویٹ دیکھ لیں، ایک ٹویٹ کو پاکستان سے کئی ہزار جو وہ لوگ ری ٹویٹ کر رہے ہیں، اس کو کوٹ کر رہے ہیں، اس کا تھینک یو جو وہ ادا کر رہے ہیں وہاں پہ کہ آپ نے عمران خان صاحب کے حق کے اندر بات کی ہے۔ تو اب ٹرمپ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کسی طریقے سے ٹویٹ کر دے، تو اس کے اوپر جو پاکستانی امریکہ کے اندر شخصیت ہے، مشہور شخصیت، انہوں نے آگے سے یہ کہا کہ آپ یہ جو یہاں پہ آپ نے لابنگ فرمیں آئی کیوں ہیں جن کو آپ لاکھوں ڈالر جو وہ ماہانہ دیتے ہیں، آپ ان سے یہ خدمات حاصل کر لیں، میں ایسی کوئی بات جو وہ نہیں کروں گا۔ اور آپ کو یہ کیوں غلط فہمی ہے کہ اگر ہم یہ بات کریں گے تو ٹرمپ جو ہے عمران خان کے حق کے اندر جا کے ایک ٹویٹ کھڑکا دے گا، ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ اور اس شخص نے کہا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، یہ آپ مجھ سے توقع نہ کریں، میں نہیں چاہتا کہ پاکستان کے معاملات کے اندر ٹرمپ یا کوئی بھی ایون کوئی اور بھی مطلب غیر ملکی ہو کہ وہ مداخلت کرے پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر، تو یہ پاکستان کے حق کے اندر ٹھیک نہیں ہے۔ تو پھر یہ ہوا کہ جب اس نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا
چونکہ اس شخص کے بڑے تعلقات ہیں وہ ٹرمپ کے بیٹے کے ساتھ ہیں، تو اس کو استعمال کرنے کی طریقے صاحب نے اس کو ان کے جو تعلقات ان کو کیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ عمران خان کے لیے یہ رول پلے کریں، عمران خان کے لیے جیل کے اندر شاید جو وہ نرمیاں ہو جائیں، سختیاں ان کی ختم ہو جائیں، لیکن اگلوں نے کہہ دیا کہ نہیں، یہ یہاں پہ آپ کی جو ہے وہ دال گلنے والی نہیں ہے۔ تو اب تحریک انصاف کی اس قیادت کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے کہا جی آپ کو ایک اور کال آئے گی، تحریک انصاف کا ایک اور لیڈر جو وہ آپ سے رابطہ کرے گا، تو آپ نے جو ہم سے بات کی اس کے لیے شکریہ۔ تو اب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف اس لیول کے اوپر پہنچ گئی ہے کہ پہلے تو انہوں نے بڑی بڑی باتیں کی کہ اب ٹرمپ آئے گا، عمران کو چھڑوا کے لے جائے گا، تو وہ چیزیں تو خیر نہیں ہوئی۔ تو اب ان کی فرمائش دیکھیں کہ فرمائی فقط اتنی ان کی رہ گئی ہے کہ آپ عمران خان کے لیے صرف ایک ٹویٹ کر دیں، اور یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں تحریک انصاف کے جو کبھی کہتے تھے کہ امریکہ نے عمران خان کو نکالا ہے، ہم نے امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہا ہے، اور آج وہی صرف ایک ٹویٹ کے لیے منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ کاش کہ جو ہے وہ ایک ٹویٹ عمران خان کے حق کے اندر آپ کروا پائیں ڈونلڈ ٹرمپ سے۔